اطاعت کی مزید تاکید کرتے ہوئے فرمایا، اطیع اللہ و اطیع الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو اور اپنے عملوں کو ضائع نہ کرو، برباد نہ کرو۔ کیا مطلب؟ کہ اللہ رسول کی اطاعت سے ہٹے ہوئے عمل کرو گے تو برباد ہو گے، کوئی فائدہ نہیں ان کا۔ اتباع کس کا طریقہ ہے؟ مومنوں کا، مسلمانوں کا، اطاعت بھی اور اتباع بھی۔ جو نہ کریں، جو آپ کی اتباع کرنے کی بجائے آپ کے نمونے کی پیروی اور نقل کرنے کی بجائے کسی اور کو اپنا نمونہ بنا لے، دوسرے لفظوں میں کسی اور کو اپنا رہنما بنا لے، اس کا فیصلہ بھی قرآن نے کیا، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، جو اللہ کے رسول کی مخالفت کرتا ہے، اطاعت کی بجائے مخالفت کرتا ہے، آپ کے حکم سے ہٹ کر چلتا ہے، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنوں کی راہ سے بھی ہٹ جاتا ہے۔ مومنوں کی راہ کیا ہے؟ اتباع کرنا، اطاعت کرنا۔ اس کے بارے میں فرمایا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، اسے پھر ہم اس کے حال پر چھوڑ دیتے ہیں،